دلی سے ہمارے نمائندے فقیر رانا مالی کی رپورٹ کے مطابق زیر تعمیر گھر کے حوض میں ڈوب کر دو معصوم بچے ہلاک. تفصیلات کے مطابق ڈگری شہر میں عمر الدین ٹاؤن کالونی میں معصوم بچے 6 سال کا چند ولد مدن لال لوہار اور 5 سالہ ہتیش ولد مدن لال لوہار گھر سے باہر کھیلنے کے لیے نکلے کہ قریب ہی زیر تعمیر گھر کے باہر پانی کے حوض میں گر کر ڈوب گئے. کافی دیر تک گھر نہ آنے پر گھر والوں نے تلاش شروع کی تو دونوں بچوں کو قریبی حوض میں دیکھ کر فوری طور پر تعلقہ ہسپتال لایا, جہاں دیر ہونے کی وجہ سے دونوں بچے دم توڑ گئے. بچوں کے ڈوبنے کی خبر سن کر علاقہ سوگوار ہو گیا. ہلاک ہونے والے دونوں بچے کزن تھے.